अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम और के मेहमान में खुशामदीद। आज प्रोग्राम और के मेहमान में जिस मेहमान शख्सियत ने हमको ज्वाइन किया है, उनके तारुफ में मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि अगर आप गूगल पर जाकर ये लिखते हैं कि वर्ल्ड फर्स्ट डिजिटल सेनेटर, तो आप उनको जान जाएंगे। सेल्फ मेड इंसान है, मेहनत और जिद्दोजहद पर यकीन रखते हैं, इंतहाई दिलचस्प शख्सियत के मालिक हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ दुनिया के पहले डिजिटल सेनेटर मियां अतीक शेख की। आइए आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम। थैंक यू सर। खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक हैं? शुक्र। थैंक्स फॉर कमिंग टू आवर होम। माय प्लेजर सर। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने बड़े कीमती और मसरूफ वक्त में से हमें टाइम दिया। आई फील ऑनर्ड। थैंक्स फॉर कमिंग। माय प्लेजर। तो व्यूवर्स, आज से पहले तक शायद गूगल जो है वो इस चीज़ से ज़रूर महरूम था कि अगर डिजिटल सेनेटर लिखते तो ना आता, लेकिन अतीक साहब ने जो है ये एजाज़ पाकिस्तान के नाम कर दिया है। ये दुनिया के पहले डिजिटल सेनेटर हैं, जैसे कि हमने अपनी ओपनिंग में भी बताया, और आज इनसे बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू होने वाली है। सर, अपने बारे में कुछ बताइएगा। जी, जैसे आपने कहा कि ये डिजिटल सेनेटर, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं चूँकि एक सेल्फ मेड इंसान हूँ और मैं एक मज़दूर बाप का मज़दूर बेटा हूँ, तो मैंने अपने वालिद से यही सीखा था कि जब आप डेडिकेशन के साथ किसी काम को भी करते हैं तो अल्लाह उसमें बरकत डालता है और आने वाले वक्त में आपको कामयाबी हासिल होती है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए शायद आपका सवाल ये होगा कि मैं डिजिटल सेनेटर कैसे बना। नहीं सर, उससे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि आप रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखते हैं, कहाँ से स्टार्ट लिया इस सेल्फ मेड इंसान ने, फिर हम डिजिटल सेनेटर पे भी आएंगे, उस पर भी एक तफसीली गुफ्तगू होगी आपसे। मैं जी जैसा कहा कि मैंने रावलपिंडी से आई वॉज बॉर्न इन दुबई, फिर मेरे पेरेंट्स हम लोग जो है वो वापस आ गए पाकिस्तान में, और वे बैक तो मैंने स्कूल में जब मैं कुछ 7th क्लास में पढ़ता था तब मैंने एज अ प्रोफेशन एक सेल्समैन की हैसियत से अपना कैरियर शुरू किया, और सिंस देन मतलब ये समझ लीजिए कि कोई इस वक्त में ये 4 दहाइयों से ज़्यादा का टाइम है कि मैं एक प्रॉपर बिजनेसमैन की हैसियत से काम कर रहा हूँ। और राजा बाज़ार की एक दुकान से मैंने अपना कैरियर स्टार्ट किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम वो बढ़ता रहा। फिर मैं दरमियान में मैं जब 18 साल 3 महीने मेरी एज हुई तो मैं पहली दफ़ा कारोबार के सिलसिले में जापान गया, एंड दिस वाज अर्ली 80s। और उस वक्त में जापान जाना और वहाँ पर अंग्रेज़ी बोलना कोई आसान काम नहीं था, और ना ही जैसे अभी आपने कहा गूगल था, ना ही कोई बताने वाला था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह और मैं अकेला गया। अल्लाह ने मेहरबानी फरमाई, मेरी वालदा की, मेरी दादी की, मेरे बुज़ुर्गों की दुआएं मेरे साथ थी, तो मुझे काम में बहुत बरकत हुई और कामयाबी हासिल हुई। अतीक साहब, आपने राजा बाज़ार से अपना करियर स्टार्ट किया जी। वो आप एंटरप्रेन्योर थे, आपके बिज़नेस का स्टार्ट था, और ये सफ़र चलता हुआ आज वहाँ पहुँचा है जहाँ आप दुनिया के पहले डिजिटल सेनेटर हैं। कई फैक्ट्रियाँ हैं आपकी, बहुत आपका फैला हुआ बिज़नेस है। मैं ये चाहूँगी कि हमारे व्यूवर्स को आप ये बताएं कि ये कामयाबी का सफ़र कितना मुश्किल रहा, क्या चैलेंजेस थे आपको जो आपने फ़ेस किए, और फिर आपने आखिर में निचोड़ क्या निकाला कि ये कामयाबी तक पहुँचने का आखिर गुर क्या है। देखिए, मैं इस पर ये सबसे पहले कहूँगा कि हर शख्स की ज़रूरत है, उसका हक है कि वो कामयाब इंसान बने, लेकिन मुश्किल ये है कि आज के दौर में, और बिलखसूस जब हम बात करते हैं 21st सेंचुरी की, इस एरा की जिसमें हम आज गुज़र रहे हैं, जिससे तो हर शख्स ये चाहता है कि वो ओवरनाइट तरक्की हासिल कर ले, जो कि कतई मुमकिन नहीं है। बिल्कुल। बहुत सी ऐसी मिसालें मशहूर हैं, फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, लाहौर में, कि एक शख्स ने हाथ से काम करना शुरू किया, अपना कारखाना बनाया, अपनी फैक्ट्रियां बनाई, कारोबार को आगे लेकर गया, विच इज़ वेरी पॉसिबल। लेकिन आज के दौर में जो हमारे बच्चे हैं वो ये चाहते हैं कि वो चंद दिनों में ही बिलियनर बन जाएं, जो कि नामुमकिन है।
اچھا عتیق صاحب، اگر پیسہ کمانا ہو، اگر پیسے کی بات یا کاروبار کی بات کی جائے تو انسان کا کیا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے؟ دیکھیے سب سے پہلی یہ چیز جی کہ کبھی بھی میں نے زندگی میں کوئی کام، بیکاز میں ڈائیورسیفائیڈ فیلڈ میں کام کرتا رہا ہوں، آج بھی ہمارے مختلف قسم کے کام ہیں جن کا آپس میں کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے، وہ چاہے کیمیکل فیکٹری ہو، ہوٹل کا ہو، لکڑی کا کاروبار ہو، یا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہو، یا اور مختلف کام ہیں ہمارے، سروس بیسڈ بھی ہیں۔ تو اس سے جو میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کو کاروبار کو کامیاب بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، پیسہ شوڈ بی یور سیکنڈ پرائورٹی۔ جو لوگ صرف اور صرف، چاہے وہ دکان کریں، فیکٹری لگائیں، کوئی ایک کسی قسم کی سروس انڈسٹری میں آئیں، اگر وہ سارا کچھ صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے کریں گے تو شاید وہ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہم نے کسی صورت بھی یہ نہیں سوچنا کہ ہم نے پروفٹ زیادہ کرنا ہے، وی وانٹ کہ ہماری کمپنی دوسروں سے آگے ہو۔ بالکل۔ اچھا عتیق صاحب، اب ہم چلتے ہیں، آپ ہم مجھے اپنا تھوڑا گھر بھی دکھائیں، اور آئی تھنک سو آپ کے لان میں چلتے ہیں، لان میں بات کرتے ہیں کہ ڈیجیٹل سینیٹر کیا ہے، اس کا کیا کردار ہے، کیا اہمیت ہے، کیونکہ آپ نے ہی تو دنیا کو انٹروڈیوس کروایا کہ ڈیجیٹل سینیٹر بھی ہے۔ جی ضرور، تھینک یو ویری مچ۔ سر آپ کا گارڈن کافی مینٹین ہے، یہ کس کا شوق ہے؟ ایکچولی روشین، میں تو خیر اس میں بالکل ہی زیرو ہوں، اچھا، لیکن یہ ہماری بیگم صاحبہ جو ہیں ان کا بڑا شوق ہے اس چیز کا، اور وہی اس کو دیکھتی ہیں، وہی مینٹین کر کے۔ ایگزیکٹلی، وہ کافی زیادہ شوق رکھتی ہیں اس چیز کا، تو یہ سارے پھول اور یہ باقی چیزیں جو ہیں یہ انہی کے ہی۔ آپ کی کیا ہابیز ہے سر؟ میری کوئی خاص ایسی ہابی نہیں ہے، جو کامیاب بننا تھا وہ میری ٹاپ پرائورٹی تھی۔ باقی چھوٹی موٹی ہابیز میں کہہ لیجئے، وہ بھی گانے سن لینا، کبھی کسی وقت میں مووی دیکھ لینا، چونکہ اور ساتھ ساتھ جو ایکچول میری ہابی ہے وہ ہے کہ میں ٹیکنالوجی میں ان رہوں ہر دور سے۔ جب میں جاپان گیا تھا پہلی مرتبہ 1982 میں، 83 میں، 82 کے اینڈ میں، تو وہاں سے میں اپنا پہلا کمپیوٹر لے کر آیا تھا۔ تو آپ دیکھیے تقریباً 40 سال سے کمپیوٹر کے ساتھ میری وابستگی ہے، تو شاید وہی میری ہابی ہے۔ وہی آپ کی ہابی ہے۔ بچپن کیسا گزرا آپ کا؟ بچپن کا کوئی ایسا واقعہ جو بڑا یادگار ہو؟ آئی ایم اے ویری بلیسڈ چائلڈ جی، میں چونکہ اکیلا تھا، اکلوتا ہوں، تو میرے والد اور والدہ کا میں بہت زیادہ پیار مجھے ملا، باقی بچوں کو بھی تھا۔ بڑے بیٹے ہیں آپ؟ جی میں بڑا بیٹا ہوں، ایک ہی بیٹا ہوں، بڑا ہوں، باقی میری چھوٹی بہنیں ہیں، تو اس وجہ سے مجھے بڑے ایڈوانٹیجز تھے، اور بچپن میں بہت سی شرارتیں بھی کی، ہر طرح کی، گزر گیا۔ شرارتی مشہور تھے آپ؟ جی میں بڑا ایک کیجول سا اور بڑا یہ کہیے کہ اپ فرنٹ قسم کا، بلنٹ قسم کا بچہ تھا، لیکن تمیزدار، بہت تمیزدار۔ آپ پالیٹکس میں نہ ہوتے، کاروباری پرسنالٹی نہ ہوتے، تو کیا ہوتے؟ آئی بلیو کہ شاید میرا وہ آئی ایم اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، آئی ایم اے گڈ مینیجر، تو میں مینجمنٹ کے شعبے میں ہی جاتا۔ اچھا، یہ بتائیں کہ آپ نے دنیا کو اور خاص کر پاکستان کو یہ اعزاز دلوایا جناب کہ آپ دنیا کے پہلے ڈیجیٹل سینیٹر ہیں۔ میں یہ آپ جاننا چاہوں گی، اور میرے ویورز بھی یہ جاننا چاہیں گے کہ ڈیجیٹل سینیٹر کی اہمیت، اس کا سینٹ میں کردار کیا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ میں ڈیجیٹل سینیٹر کیسے بنا۔ بالکل۔ لاسٹ ایئر جب کووڈ آیا تو دکانیں بند ہو گئیں، کارخانے بند ہو گئے، اسکول بند ہو گئے، گاڑیاں چلنی بند ہو گئیں، لاک ڈاؤن ہو گیا۔ تو جب میں پہلے دن گھر آیا، اٹ واز آئی تھنک 19 یا 20 مارچ 2020، اس وقت میں جب گھر واپس آیا تو آ کر میرے پاس آپشن تھے کہ میں سب سے پہلے نیٹ فلیکس لگا کر کوئی بھی سیریل دیکھ لوں، یا یوٹیوب لگا کر اردغل دیکھ لوں جیسے پرائم منسٹر صاحب دیکھ رہے تھے، انہوں نے بھی کہا، اور یا پھر پب جی گیم کھیل لوں۔ لیکن مجھے چونکہ اپنی زندگی کا تجربہ میرا یہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے دو چیزیں سب سے زیادہ قیمتی ہیں اللہ کی نعمتوں میں سے، ایک صحت، اور صحت کے ساتھ آپ کا وقت۔ جس نے اپنے وقت کی قدر نہیں کی وہ کبھی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو میں نے وقت ضائع نہیں کرنا تھا،
تو مجھے پتہ لگا کہ ابھی زوم میٹنگز ہو رہی ہیں. آئی اسٹارٹیڈ اٹینڈنگ دا زومز. اور جب میں نے چند ایک دو زوم میٹنگ اٹینڈ کی تو مجھے مجھے سمجھ میں یہ آیا کہ زندگی بدل چکی ہے, ٹیکنالوجی کا دور آ چکا ہے. دین آئی اسٹارٹ لرننگ دس ڈیجیٹلائزیشن. تو چند ہی دنوں میں, چند ہفتوں میں مجھے لوگوں نے ڈیجیٹل سینیٹر کہنا شروع کر دیا, کیونکہ میں بہت زیادہ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف پڑھنا, سمجھنا, اس کو استعمال کرنا. اور پھر جب ہمارا سینٹ کا اجلاس کا وقت آیا تو میں نے 3 مہینے سے ہمارے سینٹ میں اجلاس نہیں ہوا تھا فزیکل. چیئرمین سے میں نے کہا, چیئرمین صاحب کے کچھ اپنے پرابلمز تھے, تو میں نے ڈپٹی چیئرمین کے ساتھ مل کر پاکستان کی تاریخ کا پہلا اینڈ ون اینڈ اونلی سیشن سینٹ کا کرایا, جس میں 37 سینیٹرز نے حصہ لیا. ٹھیک ہے عتیق صاحب, آگے بڑھتے ہیں اور آپ سے مزید بات بھی کریں گے ڈیجیٹل ریولوشن کے بارے میں. ضرور, بالکل. کھانے میں کیا پسند ہے آپ کو؟ دیکھیے جی, مجھے کھانے میں زیادہ تر دیسی کھانے پسند ہیں. اچھا. چونکہ بچپن سے ہماری والدہ, ہمارے گھر میں جیسا میں نے کہا ہماری والدہ بہت ایک نفیس شخصیت تھی ان کی, تو وہ جو کھانے بنایا کرتی تھی وہ ٹپیکلی انڈین سٹائل کے, جس میں آلو گوشت, بھنا ہوا گوشت, کڑھائی والا چکن. اور وہ جو کڑھائی کا چکن ہوا کرتا تھا, دیسی چکن اس وقت میں, وہ آج کے ان چکن سے بہت مختلف تھا. تو آئی پریفر. پھر ایک چیز ہے, اللہ کا شکر ہے کہ میں ہر سبزی, ہر طرح کی دال, ہر طرح کا کھانا کھا لیتے ہیں. زندگی میں کبھی عشق کیا آپ نے؟ نوشین, سچی بات یہ ہے کہ ہر کامیاب آدمی وہ بغیر عشق کے کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک وہ عشق نہ کرے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کس شخصیت سے, چیز سے, مذہب سے, کھیل سے, پروفیشن سے, کس طرح سے کیسا عشق کرتے ہیں. تو میرا سوال تو وہ نوجوانی والے عشق کا سے متعلق ہے. وہ نہیں, میں کیونکہ پرائیورٹی اور تھی. پرائیورٹی یہ تھی کہ ایک کامیاب انسان بننا ہے. تو میرا عشق میرے پروفیشن کے ساتھ رہا, اور وہ ہر دور میں جیسے جیسے میرا پروفیشن آگے بڑھتا رہا, میرا عشق اور زیادہ پکا سچا ہوتا گیا. عتیق صاحب, آپ ایک اردو اسپیکنگ فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. جب راولپنڈی کے راجہ بازار سے آپ نے کاروبار کی شروعات کی ہوگی تو آپ نے یہاں کی جو مقامی لینگویجز ہیں, پوٹوہاری اور پنجابی, وہ بھی سیکھی ہوں گی. جی ڈیفینیٹلی, لینگویجز کا تو مجھے بہت شوق رہا جی. میں یو اے ای جاتا ہوں تو میں عربی تقریباً پوری سمجھ لیتا ہوں. میرا پٹھانوں کے ساتھ کافی اچھا ریلیشن ہے, تو میں پشتو سمجھ بھی لیتا ہوں, بول بھی لیتا ہوں. اسی طرح میمنوں سے کراچی میں نے کاروبار کیا, سیکھی, تو میں ان کو کرو ساری سمجھتا ہوں. میں نے آ کے بھی خبر ہوں دی کہ مانو کن تریو ہل دو. سو اسی طرح جب ہم پٹھوار کی بات کرتے ہیں تو وہ جو اساں تساں پور گلسو کیا کھاسو, یہ ساریاں چیزیں ان کے ہیں, پٹھواروں کی ہیں. ہاں, جہاں پنجابی کی بات ہے تو الحمدللہ میرے کافی کاروبار, میں نے بہت سا وقت 85 کے بعد ریگولرلی میرا کراچی اور لاہور جانا آنا رہا. میرے پروجیکٹس ہیں وہاں پہ, تو پنجابی تے ساڈے اپنے اندر دی پنجابی ہے نا جی. میرا ایک کلپ ایک اس پہ ٹک ٹاک پہ وائرل ہوا تھا, اس میں 500,000 ویورز ہیں, اور وہ میرے پروگرام کو جو ایک چینل پر آیا تھا وہاں سے اٹھا کر ایک وہ ہیں اس میں فلوریڈا میں ایک ٹرک ڈرائیور ہیں جو بڑا 60 فیٹ والا ٹرک ٹرالر چلاتے ہیں. تو سردار جی, تو وہ ان کا تعلق لدھیانہ سے ہے. تو بعد میں ہی بیکم مائی فرینڈ. تو انہوں نے وہ جس وقت میں ایک اس سے ایک ٹی وی پروگرام سے اٹھا کر اور میرا وہ وائرل کیا, اور اس میں یہی کہہ رہا تھا کہ دیکھیں پنجابی ہے تے پنجاب ہے. پنجابی پاویں کتھے دا بھی ہوئے وہ وکھرا ہی ہوئے گا.
So these are the things. जी. ओके, अतीक साहब, आपने टिकटॉक की बात की, तो टिकटॉकर्स तो आपको अपना मौसिन समझते हैं, क्या कहना है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह. रीज़न इज़ के टिकटॉकर में मैंने 2 दफ़ा टिकटॉक खुलवाया है. फिर ये अभी पिछले दिनों में केस चल रहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो मैंने पिटीशन वहाँ पर दायर की इसीलिए कि भाई ये टिकटॉक बंद नहीं होना चाहिए. देखिए, मैं कतई तौर पर किसी गलत काम का साथ कभी नहीं देता, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि अगर बहुत से अच्छे लोगों में चंद गलत लोग आ गए हैं तो हमें उन गलत लोगों को उठाकर बाहर रखना चाहिए, ना कि आप सब की जो एक टिकटॉक को एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट किया गया है पूरी दुनिया में. बहुत से लोगों ने, हमारे भी मुल्क में, और बच्चों ने उसको अडॉप्ट करके अच्छी कमाई की है. बिल्कुल. तो इसलिए वो एक उनका सोर्स ऑफ इनकम है. तो मेरी तो हुकूमत वक्त से भी गुजारिश है, और बिलखसूस इमरान खान साहब से जो आज वक्त के वज़ीर आज़म हैं, कि अगर वो वाकई में ही नौजवानों को कुछ देना चाहते हैं तो वो डिजिटल वर्ल्ड में उनको एक फ्री स्पेस दें, ताकि डिजिटल वर्ल्ड में जितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जायज़ तरीके से, लिजिटिमेट तरीके से वो उनको अडॉप्ट करें. अच्छा सर, अब ये बताइएगा हम किस तरफ जा रहे हैं? जी, इस वक्त हम ये इस्लामाबाद से, जो मेरे घर से आप निकले हैं मारगला रोड से होते हुए, ये अपना साथ ही फैसल मॉस्क है, वहाँ से हम निकल कर अब हम मरी रोड पर आ गए हैं, जो कि पिंडी का सबसे पुराना रोड है, मरी रोड. इधर से हम जा रहे हैं, मेरा हेड ऑफिस ये आगे है, हमारे एक होटल है हमारा, उसमें मेरा हेड ऑफिस है, तो वहाँ पर ही हमारी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, और दैट्स अ सेंट्रल प्लेस. मैं वहाँ बैठता हूँ. एक ऑफिस मेरा वो भी है, अदर देन अदर प्रोजेक्ट ऑफिस. हमारे प्रोजेक्ट ऑफिस सेपरेट हैं, लेकिन ये मेरे होटल का चूँकि ऑफिस है, वहाँ पर मैं आपको अभी लेकर जा रहा हूँ. ओके. अतीक साहब, आप एक सेनेटर भी हैं और दुनिया के पहले डिजिटल सेनेटर हैं और कामयाब कारोबारी शख्सियत भी हैं, तो आपका ऑफिस इतना मैसी क्यों है? नौशीन, एक्चुअली आई बिलीव इन रियलिटी, और मैं नहीं चाहता कि मैं कोई काम मेरा जो मैंने करना है वो पहले मैं किसी से कागज़ मांगूँ. फिर मोस्टली जो मुझसे रिलेटेड हैं, जो अर्जेंट नीड के होते हैं, जो मेरे इनलाइन चल रहे होते हैं, वो सारे पेपर्स मेरे सामने मेरी 1 सेकंड एक्सेस में होते हैं. इसीलिए दूसरा, जैसा मैंने कहा कि आपको बड़े बड़े ऑफिसेज नज़र आएंगे, शायद ये उनका अंदर से छोटापन होता है और वो लोगों को बड़ी बड़ी चीज़ें दिखा के इम्प्रेस करना चाहते हैं, जबकि मैं डिलीवर करके लोगों को बताना चाहता हूं कि देखिए, दिस इज़ व्हाट माय डिलीवरी इज़. सर, एक कामयाब इंसान की जो कामयाबी है उसमें उसके टीम मेंबर्स का बड़ा रोल होता है. आप अपने स्टाफ को ये क्रेडिट देते हैं? डेफिनेटली, इसमें कोई शक की बात नहीं है. आई बिलीव कि जो आपके लोग आपके साथ काम करते हैं, दे आर योर रियल वर्किंग आर्म. लेकिन उसमें मैं चूँकि शुरू से, मुझे अब समझिए मैनेजमेंट में कोई 50 साल के करीब हो गए हैं, जो आपके लोग आपके साथ काम करते हैं, दे आर योर रियल वर्किंग आर्म. उनके बगैर आप नहीं चल सकते. लॉयल्टी उनका एक ऐसा फैक्टर है विच इज़ नीडेड. अगर वो डिसलॉयल हैं तो उनकी कोई जगह नहीं, वो जैसे भी हों. दूसरा, मैं कहता हूँ कि मेरा एफिलिएशन हमेशा अपने लोगों के साथ लाइफ टाइम रहा है. आई बिलीव इन इट कि जो मेरे लिए काम करता है वो फिर सारी ज़िंदगी मेरे साथ ही रहे, और उसको मैंने रखना है, तभी वो रहेगा. बिल्कुल. अगर किसी और का मतलब है, अगर कोई दूसरा उसकी वर्थ को मुझसे बेहतर समझ गया, तो इट मीन्स कि मैं उसकी वर्थ को सही जज नहीं कर सका. दैट इज़ इट. ये हमारा ऑफिस है. ओके. यहाँ मैं बैठता हूँ. थैंक यू सर. अस्सलाम वालेकुम. नौशीन, ये हमारा बोर्ड रूम है, और ये हमारे एग्जेक्टिव स्टाफ हैं सारे, जो हमारे ग्रुप को देखते हैं सारे तरफ से. तशरीफ रखिए.
سر تو یہ ہے آپ کی وہ ٹیم جو آپ کی سکسیس میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے. جی الحمدللہ الحمدللہ. یہاں پر کس کا کیا رول ہے؟ ایکچولی پہلی بات تو یہ ہے جی، آئی ایم پراؤڈ آف دس تھنگ کہ یہاں پر بہت سارے اسٹاف ممبر ہمارے ایسے ہیں جو کئی دہائیوں سے اس آرگنائزیشن میں اور میرے ساتھ کام کر رہے ہیں. عتیق صاحب، آپ اپنے پالیٹکس اور پولیٹیکل افیئرس کے بعد بزنس کو بھی میں نے دیکھ رہی ہوں کہ کافی ریگولر قسم کا ٹائم آپ دے رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ ان ٹچ ہیں، ان کانٹیکٹ ہیں. کیسے مینج کر لیتے ہیں آپ؟ دیکھیے، میں نوشین اس میں یہ کہوں گا کہ میری ساری عزت، میرا نام، میرا وقار، یہ دنیا میں جو کچھ بھی ہے آج، یہ سب کچھ میری اسی کاروبار سے ہے. اور اس میں ہمارے ڈفرینٹ ڈویژنز ہیں، ڈفرینٹ کاروبار ہیں، بٹ اوور آل اور میری پرائرٹی ہمیشہ وہ میرا پروفیشن، میرا کاروبار ہی رہا. ایون میں یہ کہوں گا کہ میں پارلیمنٹ میں جانے کے پہلے 2 گھنٹے 3 گھنٹے اپنے کاروبار کو پہلے زیادہ دیتا تھا، لیکن کووڈ کے دنوں میں آ کر تھوڑا سا آن لائن سیٹ اپ زیادہ ہو گیا اور گیجٹس کا استعمال زیادہ ہو گیا. میں چونکہ گیجٹ لور ہوں اور آج ہماری یہ ساری ٹیم، ہم آپس میں بہت زیادہ انٹریکشن ورچولی اور سمارٹلی رکھتے ہیں. تو نوشین، میرے خیال میں آپ نے میری ٹیم سے مل لیا، اب ہم یہاں سے آگے چلیں گے. میں آپ کو جو آج کل ریئل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جو کہ پرائم منسٹر کے ویژن کے مطابق ہمارا ریئل اسٹیٹ بہت بوم کر رہا ہے، تو یہاں نیئرسٹ ہمارے کچھ دوست ہیں، ان کے پاس میں آپ کو لے کر چلتا ہوں جو ریئل اسٹیٹ میں اچھا کام کر رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی وہ بھی آپ کے ویور کے لیے بہت ایک انفارمیٹیو چیز ہوگی. وائی ناٹ سر. تھینک یو ویری مچ. عمران صاحب، آپ لوگ اس ریجن میں ایک طرح کے لیڈنگ بلڈرز میں شمار ہوتا ہے. آپ لوگوں کا ریئل اسٹیٹ کا جو سیکٹر ہے وہ واقعی اس وقت ایمرجنگ اسٹیٹ میں ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں بوم آنے کے چانسز ہیں؟ دیکھیں جی، لاسٹ ایئر سے آپ کو پتہ ہے کرونا وائرس کی وجہ سے کافی بزنسز بند ہوئے. پرائم منسٹر نے ایمنسٹی کا اناؤنسمنٹ کر کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ایک بوسٹ دیا، جس سے 70 انڈسٹریاں آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے ساتھ لنکڈ ہے. اس سے لوگوں کو روزگار ملا. آف کورس دیر واز اے بگ گیپ آف ہاؤسنگ ان پاکستان، اور یہ ایک بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ تھی. بہت سے گلف سے اور امریکہ سے اور یورپ سے پاکستانیز یہاں شفٹ ہوئے. انہوں نے اپنے گھر کی طرف انویسٹمنٹ کرنا شروع کی اور اس سے اکانومی میں بوسٹ آیا. اینڈ آئی ووڈ سے کہ اس کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ ان امپلائمنٹ کی سچویشن چینج ہو گئی. آن دی ادر سائڈ بہت ساری جیسے اسٹیل، کنکریٹ، یہ انڈسٹریز جو تھیں، بہت ساری لیبر انوالو ہوتی ہے. یہ سب کے سب سیکٹر بالکل ایک پسماندگی کی طرف سے تھے، اور اس اسکیم کے تحت جب اناؤنسمنٹ ہوا اس کا، یہ انڈسٹریز ایکٹیو ہوئیں، لوگوں نے اس سیکٹر میں انویسٹمنٹس کی، اور اوورسیز پاکستانیز نے اس میں بڑا کنٹریبیوٹ کیا. اور اسی لیے آپ دیکھیں ابھی بھی اس سیکٹر میں کافی گنجائش ہے. میرا تو پرائم منسٹر عمران خان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس کو ایکسٹینڈ کریں اور یہ اس بومنگ انڈسٹری کو اور اپرچونٹی دیں تاکہ اکانومی کو اس سے سہارا ملے. بہت شکریہ سر. تعلق آپ کا راولپنڈی سے ہے اور بہت پنجابیوں کے اور پٹوہاریوں کے قریب ہیں آپ، اور سیاسی وابستگی آپ کی ایم کیو ایم سے. یہ امتزاج تھوڑا سا کنفیوزنگ نہیں ہے؟ دیکھیے نوشین، میرا تعلق جتنا پنڈی سے، لاہور سے ہے، اتنا ہی کراچی سے ہے. میں 1977-78 میں کراچی گیا تھا. 1985 سے میں ریگولر کراچی میں کاروبار کر رہا ہوں. تو یہ تو ایک پرسیپشن ہے. باقی جہاں تک لینگویج کی بات ہے تو رشتے کہندے نے پنجابی ہے پاویں جتھے بھی ہوئے. تو اس لیے یہ لوگ پنجابی جب میری سنتے ہیں تو سمجھتے ہیں شاید میں. باقی کاروبار کے لحاظ سے پنجاب میں بھی کاروبار ہے اور کراچی میں بھی ہے. ایم کیو ایم کے ساتھ ابھی بھی آپ کی وابستگی ہے؟ نہیں، اب نہیں ہے جی. میں نے سمجھیے کچھ چند سال پہلے ٹوٹلی خیر بات کہہ دیا تھا، اور آج میرا تعلق کسی بھی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے.
आने वाले वक्त में फ्यूचर में किस जी पार्टी को ज़रूर, ज्वाइन बिल्कुल करना चाहेंगे? बिल्कुल, कोई ऐसा नहीं है। कुछ मेरे घर की कमिटमेंट्स थी, मेरे बेटे की शादी थी, फिर अभी हाल ही में मेरी बेटी की शादी हुई है। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में मैं ज़रूर किसी न किसी अच्छी पार्टी को ज्वाइन करूँगा। कुछ बता सकते हैं किस पार्टी को ज्वाइन करेंगे आप? दैट डिपेंड्स, क्योंकि मुझे तो ऑफ़र 3 बड़ी पार्टियां हैं जी, तीनों से है। अच्छा। तो लेट्स सी कि हम कहाँ पर एडजस्ट होते हैं। लेकिन मैं चूँकि एक अवामी आदमी हूँ, मैं जाऊँगा अवामी पार्टी में। सर, आप जो उनके पहले डिजिटल सेनेटर हैं दुनिया के, और आपने ये एजाज़ पाकिस्तान को दिलवाया है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये चाहूँगी कि हमारे नेटवर्क और हमारे इस प्रोग्राम के तवस्सुस से आप अगर व्यूवर्स के लिए कोई पैगाम देना चाहें तो। देखिए, मेरा एक ही पैगाम है कि हम सबको चाहिए कि हम टेक्नोलॉजी लवर बने, ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी को सीखें, उसका इस्तेमाल रोज़मर्रा ज़िंदगी में करें ताकि अपने आने वाले कल को बेहतर बना सकें। और बिलखसूस जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारी यंग जनरेशन है, जो हमारे आने वाले कल के मेमार हैं, उनको हम फोर्स करें कि वो सब कंप्यूटर लिटरेट बच्चे हों, डिजिटल वर्ल्ड को समझने वाले बच्चे हों। बस मेरा यही पैगाम है। ओके सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। और व्यूवर्स, ये थे हमारे साथ सेनेटर अतीक, जो कि पाकिस्तान के नहीं बल्कि दुनिया के पहले डिजिटल सेनेटर हैं, जिनसे हमने आपको मुलाकात की। मेरा दिन इनके साथ बहुत ही खुशगवार गुजरा, यकीनन आपको भी मज़ा आया होगा। अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। मुझे अपनी मेज़बान नौशीन तारिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।